अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खैरियत के साथ होंगे। तालीम और एजुकेशन हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और मुल्क में लगातार नए-नए इदारे खुल रहे हैं। एक ऐसे ही इदारे का मैंने आपसे तज़किरा किया था, एक वीडियो में मैंने बताया था कि बेंगलुरु में प्रीशियस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन ने कोचिंग एकेडमी शुरू किया है, जिसका मकसद है नीट, जी और जो दूसरे कोर्सेज़ हैं, उनकी तैयारी कराना, बच्चों को कामयाब बनाना ताकि बच्चे एमबीबीएस डॉक्टर बन सके या बीओएमएस डॉक्टर बन सके और दूसरे लाइन में वो आगे जा सके। इदारे बहुत हैं तालीमी, लेकिन अहम यह है कि तालीमी इदारे ऐसे हों जहाँ उम्दा तरबियत हो, जहाँ का इंतज़ाम अच्छा हो, जहाँ एनवायरनमेंट अच्छा हो, जहाँ माहौल अच्छा हो और जहाँ बच्चे अपने मुस्तकबिल को रोशन व ताबनाक बना सके। तो ऐसे इदारों की कमी है और ऐसे इदारों की फहरिस्त में यकीनी तौर पर अब प्रीशियस कोचिंग एकेडमी का नाम शामिल है, क्योंकि इस इदारे के जो डायरेक्टर्स हैं, फाउंडर हैं, वो सारे अहम लोग हैं और इस वक्त मेरे साथ स्क्रीन पर मौजूद हैं डॉक्टर वली गाजी जो फाउंडर हैं, सीईओ हैं, मुज़फ़्फ़र गज़ाली साहब जो डायरेक्टर हैं, मौलाना क़ारी अफ़ज़लुल्लाह ज़फ़र साहब और जो दूसरे वहाँ के फैकल्टीज़ हैं, तो सब लोग हमारे साथ मौजूद हैं। तो इनसे बातचीत करते हैं कि प्रीशियस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन क्या है, मकसद क्या है, इदारे का जो इंतज़ाम है वो क्या है और अभी काफ़ी तादाद में मेरे ख़्याल में बच्चों ने एडमिशन ले भी लिया है, एडमिशन का सिलसिला जारी है। एक नई अपडेट भी आई है जिसका ऐलान खुद करेंगे कि हाफ़िज़ बच्चे को बहुत कम से कम खर्च पर वहाँ अब तालीम दी जाएगी और उनका जो एक सपना और ख्वाब है वो भी शर्मिंदा ताबिर होगा। तो डॉक्टर वली गाजी साहब आपका खैर मकदम है, खुशामदीद। और मैं चाहूँगा कि आप ज़रा प्रीशियस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन का तारुफ भी कराएं कि क्यों आपने ये इदारा शुरू किया है, क्या है इदारा? जी। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर शम्स सबरेज़ साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, हमें मौका दिया कुछ वजाहत करने की, कुछ वो अपने इंस्टीट्यूट के बारे में बताने की। तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि प्रीशियस ग्रुप एक इंस्टीट्यूशन जो है, इससे हमने इस इदारे में कई सारे कोर्सेज़ हैं हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। और ये होने के बावजूद यानी कई सारे लोग उलमाए किराम और बहुत सारे लोगों ने इसरार किया कि आप अपने यहाँ जेईई और नीट इसकी भी कोचिंग दीजिए। तो हम लोग काफ़ी दिनों से, काफ़ी महीने से मतलब इस पे रिसर्च कर रहे थे, टीचरों की तलाश थी। हमने इंडिया के मुख्तबर जगहों से टीचरों को हमने चुना। माशाअल्लाह हमारे पास ऐसे बासलाहियत टीचर मिले, जो हमें उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि मतलब कि ये 100 में से 40 नहीं 50% एटलीस्ट तो इंशाअल्लाह रिज़ल्ट देंगे ही। और तालीम के साथ-साथ हमने इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी बहुत ज़्यादा ध्यान दिया और उसके साथ-साथ बच्चे को कैसे मतलब हेल्दी फूड दिया जाए, उनके क्लासेस कितने अच्छे हों, उनकी रहाइश कितनी अच्छी हो, उन सारी चीज़ों का हम लोगों ने ख़्याल रखा है। मतलब एक मामूली सी पैकेज में, जी। मतलब कि एक पैकेज 1,60,000 रुपए है, उसके अंदर हमने सारी फैसिलिटीज़ दी हैं बच्चों को। मतलब लैब भी है, अज़ीमुशान लाइब्रेरी भी है, स्मार्ट क्लासेस भी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मतलब कि बासलाहियत टीचर्स हैं, जिनका एक्सपीरियंस मैं बताऊँ आपको, तो 15 और कुछ जो टीचर्स हैं उनका 10 इस तरीके से है माशाअल्लाह। तो हमें उम्मीद है कि हम बच्चों के अच्छा से अच्छा रिज़ल्ट हम दे पाएँगे। बिल्कुल वली गाजी साहब, मैं चाहूंगा कि आपने तो कोचिंग का तज़किरा किया, लेकिन ये जो प्रीशियस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन आपका बहुत पहले से है, आपका मेडिकल, आपका कॉलेज भी है मेडिकल का, इसके अलावा आपकी क्लिनिक भी है, तो ये सब कब से है, कब से इस फील्ड में आप या काम कर रहे हैं? ये क्या जो हॉस्पिटल है मेरा 9 इयर्स से है, समझिए 9 इयर्स से जो है सो हॉस्पिटल रन कर रहे हैं हम लोग। जी। उसके बावजूद जब कैंपस जो हमारा है, जहाँ पे हम तज़किरा कर रहे हैं प्रीशियस इंस्टीट्यूशन जहाँ पे कॉलेजेस हैं हमारे, उसके अंदर भी हमने मतलब कि 100 बेड का हॉस्पिटल कायम किया है। वो भी मॉडर्न ओटी के साथ, वेंटिलेटर के साथ, आईसीयू हमारे पास तकरीबन 32 बेड आईसीयू हैं। मतलब कि कॉर्पोरेट हॉस्पिटल के तौर पे हमने उस हॉस्पिटल को भी हमने बनाया है। मतलब कि जी। मेडिकल कॉलेज के कैंपस के अंदर, जिसके अंदर बीयूएमएस भी है, बी फार्मा भी है और बीएससी भी है। और इस साल से हम लोगों ने
JEE نیٹ کا، تو کافی مقدار میں ایڈمیشن ہوئے الحمدللہ. ہم شکر گزار ہیں ان پیرنٹس کے جنہوں نے ہمارے اوپر اعتماد کیا، بھروسہ کیا. تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کا اعتماد اور ان کا بھروسہ اس کو ہم ٹوٹنے نہ دیں گے. ہم اور ہمارے جتنے بھی ٹیچرز ہیں، ہمارے ذمہ داران ہیں، انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں اللہ سے کہ اس کا رزلٹ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بہت ہی عمدہ ہوگا. ہر چیزوں سے، تعلیم سے لے کے ادر چیزوں میں بھی انشاءاللہ ہم پازیٹیو ہی ہیں اور پازیٹیو ہی انشاءاللہ ہم رہیں گے. جی بالکل. ڈاکٹر جو ڈائریکٹر ہیں یہاں کے ابو مظفر صاحب، تو مظفر صاحب کیا طریقہ ہوگا تعلیم کا، مینجمنٹ کا، کس طرح بچوں کی تربیت ہوگی وہاں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکریہ سر مجھے موقع دینا بات کرنے کے لیے. ہم نے یہ کوچنگ انسٹیٹیوٹ پہلے تو ہم چلا رہے تھے یہاں پہ 3 کالجز. ایک تو ہمارا نرسنگ کالج تھا، BUMS کا کالج تھا، پلس ہمارا یہاں پہ چل رہا تھا BSc نرسنگ کا، اور چل رہا تھا B فارمیسی کا. تو پھر جب ہم نے ڈسکس کیا، بہت سارے پیرنٹس نے ہم سے بات کی، اور بہت سارے جو ہمارے ساتھ جڑے ہیں آلریڈی، جو بڑے بڑے عہدے پہ ہے، ایجوکیشن لوگوں نے ہمیں ایک تجویز دے دی، کیوں نہیں آپ لوگ ایک کام کر سکتے ہو، آپ لوگ کے پاس فائنانس بھی ہے، آپ لوگ کے پاس انفراسٹرکچر بھی ہے، آپ لوگ کے پاس ہیومن ریسورس بھی ہے، آپ لوگ کے پاس ایکسپیرینس بھی ہے، تو آپ لوگ ایک کام کیوں نہیں کر سکتے کہ جو ہمارے معاشرے کے بچے ہیں ان کو نیٹ، IIT اور JEE میں ان کو بہت زیادہ ضرورت ہے گائیڈ کرنے کی. تو اس چیز پہ میں نے پرسنلی غازی سر سے بات کی کہ میں نے اپنے 20 سال کے جو کریئر ہے ایز اے پروفیسر میں نے کام کیا یونیورسٹیز میں، 5-10 کوچنگ انسٹیٹیوٹس میں. تو میں نے اس میں 3 چیلنجز دیکھے. پہلا چیلنج تھا جو انفراسٹرکچر تھا، تو اس کو ہم نے اتنا اچھا بنا دیا کہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ پورے انڈیا میں اس سے بہتر کسی جگہ انفراسٹرکچر ہوگا بچوں کے لیے، چاہے وہ ان کے ہاسٹل ہو، چاہے وہ ان کا کھانا پینا ہو، چاہے وہ ان کا یہاں پہ ہیلتھ کے بارے میں جو ہیلتھ ہے ان کا، اس کی طرف ہم نے اور توجہ دے دی. کیونکہ پیرنٹس دور دور بچے بھیجیں گے، ہم روز پیرنٹس کو کال نہیں کر سکتے کہ آپ کا بچہ بیمار ہے، وہ ہے، یہ ہے. تو ہم نے وہ چیز مد نظر رکھ کے پیرنٹس کا کوئی بھی اس میں بوجھ نہیں ہوگا، بس ان کو اپنے بچے کو ہمارے حوالے کر کے ان کا اللہ بچائے، اگر کبھی کبھار بیمار بھی ہو جائے ان کا میڈیکل تک ہم سہ لیں گے. دوسرا جو چیلنج تھا اس میں وہ چیلنج تھا ٹیچرز چننا. میں نے پرسنلی اس چیز پہ 6 سے 7 مہینے ریسرچ کیا. جتنے بھی فرام کشمیر ٹو کنیا کماری جتنے بھی بیسٹ ٹیچرز تھے، جو کوئی کوٹا میں پڑھا رہا تھا، کوئی جامعہ میں پڑھا رہا تھا، کوئی دیکشا میں پڑھا رہا تھا، کوئی اور جگہ پڑھا رہا تھا، میں نے 11 ٹیچرز ایسے چن لیے جن کی ایجوکیشن کوالیفیکیشن IIT سے PhD PDF کر کے آئے ہیں، پلس 10-12 کسی کی 19 سال بھی ہے جو پڑھا رہے تھے ڈفرنٹ کوچنگ انسٹیٹیوٹس میں. ایکسپیرینس کے ساتھ ساتھ میں نے ان کا رزلٹ جو پچھلے 5 سال کا رزلٹ ہے میں نے وہ بھی چیک کیا، جس کا رزلٹ بہت زیادہ اچھا تھا. میں نے ان ٹیچرز کو یہاں پہ لگا دیا ہے. ہو گیا یہ مسئلہ حل. تیسرا مسئلہ جو ہمارا تھا وہ تھا کہ جو نیٹ اور JEE کے بچے آئیں گے، کچھ انسٹیٹیوٹس ایسے کر رہے ہیں جو بچے کریم ہوتے ہیں کہ جن کا ایک سال جن کا 90% مارکس ہے، یا جن کا بیک گراؤنڈ بہت اچھا ہے، یا جو بچے آلریڈی ڈراپ آؤٹ ہوئے ہیں، انہوں نے آلریڈی 350 پونے 400 نمبر لیے ہیں، انہی کو لے لیتے ہیں. ہم نے ایسا نہیں کیا. ہم جو ڈاؤن ٹراڈن ہے، جو نیچے سے نیچے درجے کے بچے ہیں، یا جو ذہین سے ذہین بچے ہیں، ہم نے کوشش کی سب کو لینے کی، تاکہ جو بیچارہ بچہ بہت پیچھے ہے وہ بھی آگے آ جائے، اور جو آلریڈی آگے ہے وہ اور آگے جائے. ہم نے اس چیز پہ بھی بہت زیادہ دھیان دیا ہے. ان چیزوں کو اور اپنی ایکسپیرینس کو جو میرے ٹیچرز ہیں ان سے گفتگو کر کے مشورہ کر کے ہم نے یہ نیٹ IIT CET اور JEE کی کوچنگ اس سال سے شروع کی ہے. انسٹیٹیوٹ تو نیا ہے، لیکن ایک چیز ہے کہ اس میں جو کام کرنے والے لوگ ہیں، کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے جس کے 10 سے 15 سے 20 سال کی ایکسپیرینس نہیں ہے ان چیزوں میں. سو پیرنٹس کو کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ انسٹیٹیوٹ نیا ہے. شاید آلریڈی یہ انسٹیٹیوٹ، اس برانڈ کا انسٹیٹیوٹ جو پریشس ہے، یہ 9 سال سے چل رہا ہے. اس میں کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. بچوں کو ہم بول رہے ہیں، پیرنٹس کو ہم بول رہے ہیں، آپ ہمیں ایک چانس دے دو، انشاءاللہ تعالی ہم ان کے بچوں کو ڈاکٹر یا انجینئر بنا کے ہی دیں گے. جی بالکل. اور ہمارے ساتھ ہلال قاضی صاحب ہے جو یہاں کے فیکلٹی ہیں. ہلال صاحب، آپ کا کیا منصوبہ ہے، کیسے بچوں کو آگے بڑھائیں گے؟
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پہلے تو آپ لوگوں کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے پھر سے مجھے یہاں کچھ بولنے کا موقع دیا ہے. تو جہاں تک پڑھنے پڑھانے کا سوال ہے تو انشاءاللہ ہم پورا اپنا جتنا بھی ہم لوگوں نے ایکیڈمک ایز ویل ایز ریسرچ میں ہمارا ایکسپیرینس رہے گا اینڈ وی انشاءاللہ پاس آن ٹو اٹ ٹو دا نیکسٹ اپ کمنگ فیوچر جنریشنز. اور رہا پھر کس طریقے سے ہم یہ ایگزیکیوٹ کریں گے کہ کیسے پڑھائیں گے. انشاءاللہ ہم لیٹسٹ جو ہے ٹیکنالوجیز یا ٹیکنیکس سے ہم بچوں کو اویئر کر کے جو مارکیٹ میں ابھی چل رہا ہے ان کی ہیلپ سے بچوں کو بیسٹ آف دا بیسٹ دینے کی کوشش کریں گے. ہمیں پتہ ہے کہ بچوں کو آلریڈی پتہ رہتا ہے بہت ساری چیزیں، بیسکس بس ان کا کلیئر کرنا ہے، پالشنگ کی ضرورت ہے. باقی انشاءاللہ الرحمن مجھے لگ رہا ہے کہ ہم پورا اپنا دیں گے اور جو بھی اپڈیٹڈ ٹیکنالوجیز ہے، اپڈیٹڈ نالج ہے بچوں کے پاس ٹرانسفارم کرنے کی کوشش کریں گے. جتنا بھی ہمارا ایکسپیرینس ہے ویدر ان ریسرچ اور ان اکیڈمکس فرام ڈفرینٹ کوچنگ انسٹیٹیوٹس جہاں پہ میں نے بھی کام کیا ہے فرام ریپیوٹیڈ کوچنگ انسٹیٹیوٹس. انشاءاللہ مجھے لگ رہا ہے کہ ہم پورا وہ بیسٹ آف دا بیسٹ دیں گے اور انشاءاللہ بچوں میں وہ انکلکیٹ اور بچوں میں وہ پورا ٹرانسفارم کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. جی بالکل، بہت اچھی کوشش ہے. اور ہمارے ساتھ موجود ہے مولانا قاری افضل، کافی تجربہ ہے اسکول کا اسٹیبلش کرنے کا. بہار میں اسلامی خمسہ اسکول، اور اس نے ایک معیاری ادارہ کی شکل اختیار کرنی ہے اور انسٹیٹیوٹ کو بھی آگے بڑھانے میں، مینجمنٹ سنبھالنے میں کافی اہم کردار ہے. اہم ذمہ دار ہیں افضل اللہ ظفر صاحب. تو افضل اللہ ظفر صاحب، کیا ارادہ ہے، کس طرح کی فیسلٹی ملے گی بچوں کو؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیٹ ورک جو ہے کمزور ہے. اللہ وبرکاتہ. جی جی سب سے پہلے تو ہم جو ہے ملت ٹائمز کا جو ہے شکریہ ادا کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک جو ہے اس ملت ٹائمز کو نظر بد سے بچائے رکھے اور اس کو خوب آمین. ترقیات سے نوازے. سب سے اہم بات یہ ہے کہ پریسیس اکیڈمی، یہ جو اکیڈمی ہے اس میں 2-3 باتیں بس میں کہنا چاہتا ہوں کہ بہت اچھی ہے، جس کو ہم لوگوں نے سوچ سمجھ کر جو اس میں رکھا ہے. اور اس میں سب سے بڑا جو فائدہ ہے ان لوگوں کے لیے زیادہ فائدہ ہے جو مطلب باہر میں رہتے ہیں، جیسے دبئی میں ہے، سعودی میں ہے، قطر میں ہیں، سمجھے، اپنے بچوں کو مطلب لے کر آ نہیں سکتے، جا نہیں سکتے، بہت ساری جی پریشانیاں ہیں. تو اس میں جو ہے نا 2-3 چیز جو ہے وہ بہت ہی اہم ہے اور بہت بہتر ہے. سب سے پہلی چیز جو ہے جو گارجین کے لیے جو ہے بہت سوچنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہماری بچی یا ہمارا بچہ اگر بیمار پڑتا ہے تو ہم اکیڈمی میں کیسے جائیں گے؟ ہم جاب میں ہیں یا قطر میں ہیں، کمپنی چھٹی دے نہ دے، سمجھے، تو کسی کا سہارا لینا پڑتا ہے. وہ بھی کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ بھی اگلا بھی جو ہے فری ہو. تو اس میں ہم لوگوں نے یہ رکھا ہے کہ اگر بچہ آپ کا بیمار پڑتا ہے تو آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ ہم آپ کی طرح آپ کے بچے کی حفاظت کریں گے، صحت کا خیال کریں گے اور ہم انشاءاللہ علاج کرائیں گے. سب سے پہلے وہ بھی فری، کوئی پیسہ بھیجنے کی ضرورت نہیں، سمجھے. دوسری چیز یہ ہے کہ صحت کا خیال کرنا. تو ہم نے یہ بھی بہت اچھا رکھا ہے کہ انشاءاللہ جو ہے گھر کی طرح ہم جو ہے آپ کے بچوں کو اپنے بچوں کی طرح ہم انشاءاللہ کھانا کھلائیں گے، ان کا خاص خیال رکھیں گے تاکہ ان کے صحت جو ہے بہترین طریقے سے، اور جب صحت ہوگی تو انشاءاللہ بہترین طریقے سے پڑھیں گے. تیسری جو چیز ہے وہ ماشاءاللہ ٹیچر حضرات سے آپ سن ہی لیے ہیں، تو 15 سال سے ماشاءاللہ خدمت انجام دے رہے ہیں. تو امید ہے اللہ کی ذات سے، اور مجھے بالکل یقین کے ساتھ میں کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے تمام بچے انشاءاللہ رزلٹ لے کر ہی آئیں گے، وہ بھی 100 انشاءاللہ، میرا یقین بولتا ہے. تو انشاءاللہ جی یہ بھی بالکل. بہت اچھی چیز ہے. اور آخری چیز یہ ہے کہ آپ کے بچے جو ہیں لائبریری ماشاءاللہ اور وغیرہ وغیرہ جتنی چیزیں ہیں اس کا بھی ماشاءاللہ بہترین انتظام ہے. بچے کی جو ہے باہر جانے وغیرہ، باہر بھی نہیں جا سکتے ہیں
अगर महफूज है, आप तक मैसेज पहुंच जाएगा, बहुत सारी चीजें इसके अंदर है। तो मैं तो बस शुक्रिया अदा करता हूँ कि और तमाम गार्जियन हजरात का जिन्होंने अब तक एडमिशन ले चुके हैं, और बकिया लोगों से गुजारिश ये करेंगे कि आप हजरात भी एतमाद के साथ और मुझ पर भरोसा रखें, और आप अपने बच्चों को बेहतरीन एकेडमी पीडीसीएस में भेजने की कोशिश करें। हम इंशाल्लाह अल्लाह की जात से यकीन के साथ और उम्मीद के साथ कह रहा हूँ, वैसे ही आपके बच्चों को इंशाल्लाह बताऊंगा इंशाल्लाह। जी बिल्कुल। डॉक्टर वली काजी साहब, कितने लोगों का जो है इरादा है, कितने मतलब कैपेसिटी क्या है, कितने लोगों का एडमिशन लेना है, अब तक कितने आ चुके हैं? तकरीबन अभी हम लोगों का जो टारगेट है, हम लोग चाह रहे हैं कि 200 जी जी। हमारा ये प्लान है कि ज़्यादा गैदरिंग ना हो बच्चे की, मतलब कि तालीम को, मतलब कि ज़्यादा कम, जितने कम बच्चे रहेंगे उतनी ज़्यादा हम फोकस कर पाएंगे बच्चों पे। तो हम जी नहीं बिल्कुल। चाहते हमारे पास 500 मुख्तलिफ, मतलब कि अदर इदारे जो चल रहे हैं वहाँ पे, मतलब कि हैं कहीं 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 हैं 500 भी हैं, 1000 भी हैं। तो हम उन लोगों ने डिसाइड किया है कि हम लोग 200 एंड 222 लास्ट, इससे ज़्यादा हम लोग नहीं लेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह 50 to 70% सीटें हमारे यहाँ इस वक्त फुल हो गई हैं। मतलब मौलाना भी कह रहे थे कि जी। कतर से, जो कतर में रहते हैं, कतर में उनके पेरेंट्स रहते हुए मिल्लत टाइम्स के ज़रिए उन तक खबर गई, उन लोगों ने हमारे ऊपर एतमाद किया, भरोसा करते हुए हमारे यहाँ एडमिशन लिया। ओमान से हमारे यहाँ एडमिशन हुए, और भी दुबई से भी काफ़ी एडमिशन हुए जो उनके पेरेंट्स दुबई में रहते हैं, तो उन लोगों ने भी हमारे ऊपर भरोसा किया। कई डॉक्टर्स हैं, कई डॉक्टर्स हैं, एमबीबीएस हैं, एमएस हैं, कई सारे कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर हैं। उन्होंने मतलब कि हमारे एकेडमी के ऊपर भरोसा करते हुए, हमारे इंस्टीट्यूट पर और हमारी फैकल्टीज़ के ऊपर भरोसा करते हुए उन्होंने हमारे पास एडमिशन लिया है। मैं उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ, और बस इतना कहना चाहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला जैसा आपने एतमाद किया हमारे ऊपर, इंशाअल्लाह हम भरपूर कोशिश करेंगे आपके बच्चों को कामयाब करने में। बिल्कुल। हाफ़िज़ बच्चों के लिए आपने कुछ ऐलान किया है? दोबारा से मैं चाहूँगा आप बताएँ कि क्या कुछ कंसेशन है, कुछ रियायत है? ये है कि हुफ़्फ़ाज़ किराम का बहुत ज़्यादा, मतलब कि कॉल, बहुत ज़्यादा उनके कॉल्स आ रहे थे, हुँ, और जो हुँ। हमारे पैकेज थे वो उनके लिए मतलब कि अफोर्डेबल नहीं था। जी। तो हम लोगों ने डिसाइड ये किया है कि हुफ़्फ़ाज़ के लिए, हाफ़िज़ कुरान के लिए, मतलब कि ये हैं, पहले उनको इंटरव्यू देना पड़ेगा। मतलब कि अगर हाफ़िज़ हैं तो उनका बाज़ाब्ता इंटरव्यू होगा, और उसके बाद आके उनकी सर्टिफ़िकेट भी देखेंगे। वो सारी चीज़ों को देखने के बाद जो है सो हम उनको 50% छूट देंगे। मतलब कि 1,60,000 हमारा पैकेज है, तो उसमें जस्ट हम 50% उसमें छूट हम उनको देंगे, अगर वो इंटरव्यू में पास होते हैं हमारे पास तो। सर्टिफ़िकेट किस चीज़ की चाहिए? 12th की? 12th की भी चाहिए, अगर 12th नहीं किए हैं, हाई स्कूल किए हैं, अगर जी। 11th और 12th में लेना है, तो हाई स्कूल की सर्टिफ़िकेट, मैट्रिक की सर्टिफ़िकेट लेंगे। अब वो हाफ़िज़ अगर हैं, तो मौलाना क़ारी ज़फ़रुल्लाह साहब बाज़ाब्ता उनका इंटरव्यू लेंगे कि जी। वाक़ई वो हाफ़िज़ हैं भी या नहीं हैं। तो इन सब मतलब मरहल हाफ़िज़ होना काफ़ी है या बिल्कुल तरावी सुनाने वाला हाफ़िज़ होना चाहिए, ये भी शर्त है क्या क़ारी साहब? कौन जी करते जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। हम जो इम्तिहान लेंगे वो तो कुरान से ही सवाल करेंगे, तो अगर वो हाफिज कुरान होंगे, याद होगा, तो ही वो जवाब देंगे, तो ही मैं उनका नतीजा लिख सकता हूँ, उनके नंबरात कितने आएंगे। सर मैं एक पॉइंट ऐड करना चाहता हूँ कि ये जो है बच्चों को ये 1 पॉइंट सॉल्यूशन मेरे हिसाब से मैंने कोचिंग करवाई भी है, तो बच्चों को यहाँ से एक जगह से दूसरी जगह फिर भागना पड़ता है, कोचिंग से फिर हॉस्टल से फिर मेस से फिर दूसरी जगह से, बट हुँ, दिस हुँ। विल बी ए 1 पॉइंट सॉल्यूशन। यहाँ पे आपको हर हुँ, एक चीज एक पर्टिकुलर पॉइंट पे ही मैसर है, आपका पूरा टाइम बच जाएगा इधर उधर भागने में, वो आपको यहाँ पे बिल्कुल और बिल्कुल प्लस पॉइंट है सर। तो ये अच्छी बात है कि प्रीशियस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन ने हाफिज के लिए बाज़ाब्ता 50% रियायत का ऐलान किया है, और नो डाउट के जो टोटल पैकेज है वो भी काफ़ी कम है। आज के दौर में किसी भी जो जहाँ नीट की तैयारी कराई जाती है तो वहाँ 1,60,000 1,70,000 का जो पैकेज है सिर्फ एजुकेशन का है, कोचिंग का है, और एक्स्ट्रा उसमें खर्चेज आ जाते हैं हॉस्टल के या रहने का। लेकिन यहाँ 1,60,000 में और बेंगलोर जैसे शहर में
ہاسٹل بھی ہے، کوچنگ بھی ہے، میڈیکل بھی ہے، فوڈ بھی ہے، تمام اخراجات اس میں شامل ہے. اور جو ہاسٹل ہے کافی شاندار ہے، بوائز کا الگ ہے، گرلز کا الگ ہے، لائبریری ہے، اسٹڈی روم ہے، ساری چیزیں ہیں، خوبصورت بلڈنگ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر، اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو دکھایا تھا. تو 1,60,000 میں واقعی کافی کم ہے، کیونکہ جتنے اس طرح کے پیرل انسٹیٹیوٹ چل رہے ہیں تو وہاں 1,60,000 1,70,000 صرف کوچنگ کی فیس ہوتی ہے، بقیہ ہاسٹل الگ، فوڈ الگ. اور اس میں انہوں نے اور ایک بڑا کام یہ کیا ہے، انہوں نے حوصلہ دریا دلی کا مظاہرہ کیا ہے کہ حفاظ کے لیے 50% کا اعلان کر دیا ہے. تو مطلب 80,000 روپے میں حفاظ کا یہاں داخلہ ہو جائے گا. اور میں اپنی طرف سے کہوں گا کہ اگر آپ ملت ٹائمز کے بہاف پر جا رہے ہیں، اگر آپ وہاں ملت ٹائمز کا حوالہ پیش کر رہے ہیں، تو میں گزارش کروں گا انتظامیہ سے کہ آپ کم از کم 1,50,000 میں یا 1,40,000 تک میں بھی کر دیجیے. اگر حافظ بچے جا رہے ہیں میری طرف سے تو آپ 10,000 روپیہ میری طرف سے ان کو چھوٹ دیجیے، کم سے کم 70,000 میں ان کا ایڈمیشن لیجیے. میری گزارش ہوگی تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو موقع مل سکے اور ان کا جو خواب ہے شرمندہ تعبیر ہو سکے. جو حفاظ کرام ہیں جنہوں نے اگر میٹرک کر رکھا ہے یا 12th کر رکھا اور حافظ ہیں تو ان کے لیے ایک اچھا موقع ہے. اور جتنا علاقے سے دور ہو، گھر سے جتنا دور ہو آپ کا مدرسہ، آپ کا کوچنگ انسٹیٹیوٹ، وہ زیادہ اچھا ہے تاکہ آپ یکسوئی کے ساتھ، محبت کے ساتھ تعلیم حاصل کر سکیں، لہو و لعب سے، دوسری چیزوں سے دور رہیں. تو بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا، آپ سب نے ہمیں جوائن کیا اپنے خیالات کے ساتھ. اور امید کرتے ہیں کہ جو کوچنگ سینٹر ہے ایک تاریخی کوچنگ اکیڈمی بنے گا اور جو بچوں کو ڈاکٹر بنانے میں، انجینئر بنانے میں اہم کردار اس کا رہے گا. ملک کے نامور اداروں میں اس کا بھی شمار ہوگا. میری دعائیں اور نیک خواہشات آپ کے ساتھ ہے.